بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج جموں کشمیر مسلم کانفرنس کے زیر اہتمام 87th کشمیر بنے گا پاکستان کنونشن 30 اپریل کو باغ کے مقام پہ منعقد کیا جا رہا ہے, جس میں مسلم کانفرنس کے جنرل کونسل کے ممبران اور مندوبین شرکت کریں گے. میری تمام یوتھ کے نوجوانوں سے, ایم ایس ایف کے نوجوانوں کے اور مسلم کانفرنس کے کارکنوں اور عہدیداروں سے گزارش ہے کہ وہ اس پروگرام میں بھرپور شرکت کریں. مسلم کانفرنس کے جموں کشمیر مسلم کانفرنس یہ جو 17th مرکزی کشمیر بنے کا پاکستان کنونشن ہے, اس کے لیے اس دفعہ ڈسٹرکٹ باغ میں کا انتخاب کیا گیا ہے, جو صدر مسلم کانفرنس جناب سردار عتیق احمد خان صاحب نے تمام پارلیمانی پارٹی اور مرکزی قائدین سے مشاورت کے بعد اس کا فیصلہ کیا گیا باغ کے اندر. اور یہ میرا خیال ہے ڈسٹرکٹ باغ میں پہلی دفعہ مرکزی کنونشن کیا جا رہا ہے. اس سے پہلے 67 میں دلکوٹ کے مقام پہ ہمارا مسلم کانفرنس کا ایک کنونشن جو ہے وہ ہوا ہے. میں باغ کے لوگ, مہمان نواز لوگ ہیں, جو اس وقت تک جو رسپانس مل رہا ہے وہ ایک بہت اچھا رسپانس ہے. میں باغ کے تمام لوگوں کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں اور ان سے پرزور اپیل بھی کرتا ہوں کہ جتنے بھی مقامی لوگ ہیں وہ اس پروگرام میں بھرپور شرکت کریں. شکریہ.